ही थे तो आपको इंतज़ार की ज़हमत उठाना पड़ी। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ उस हवाले से। गवर्नर साहब कोई 10-12 मिनट ऊपर हो गए हैं। हमें आदत है वहाँ में टाइम पे आने की, पता नहीं कराची का क्या सिस्टम है। तो आप पहले कोई बात करना नहीं, आप मेहमान है आप। मैं आज बुनियादी तौर पे आया हूँ वज़ीर आज़म की हदायत पर आज से 2 दिन पहले, और उसके नतीजे में मीडिया चैनल्स पर ख़ास तौर पर लोग हमला आवर हुए, तोड़ फोड़ की। उसके साथ साथ एक तासर दिलाने की कोशिश की गई कि उसके नतीजे में एक दफ़ा फिर कराची को सील कर दिया जाए, खुदा न खास्ता हड़ताल कर दी जाए, या इस शहर को यरगमाल बनाया जाए। तो मैं उस हवाले से तो आज चीफ मिनिस्टर साहब, उनकी हुकूमत, रेंजर्स, पुलिस, सिक्योरिटी एजेंसीज को मुबारकबाद देने आया था, और सबसे बढ़कर कराची के अवाम को मुबारकबाद देने आया था, और गवर्नर साहब को। मगर सबसे बढ़कर कराची के अवाम को मुबारकबाद देने आया था कि यकीनन ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था, काबिल मजम्मत इंसिडेंट था। इसके नतीजे में एक जान भी गई और 7-8 दूसरे अफराद काफ़ी ज़ख्मी भी हुए, बहुत तोड़ फोड़ भी हुई। मगर एक ख़ास अमल है जो कराची के अवाम ने कर दिखाया, और पाकिस्तान की मीडिया ने बावजूद इसके कि वो अंडर अटैक थी, उसको पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में फैलाया कि शायद पिछले 25 सालों में पहली दफ़ा ये शहर किसी के हाथों यरगमाल नहीं बना, किसी धमकी में नहीं आया। सिक्योरिटी एजेंसीज ने फौरी कार्रवाई की। चीफ मिनिस्टर लेड फ्रॉम द फ्रंट, और हम सबको खुशी है कि उन्होंने खुद डीजी रेंजर्स को साथ, आईजी को साथ लेके, अपनी इंतजामिया को साथ लेके फौरी तौर पर टीवी चैनल्स का फौरी दौरा किया, और एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप के तौर पर सारे मामलात पर रिएक्ट किया। तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है, और आज उसी हवाले से काफ़ी तफसीली मीटिंग हुई। उससे पहले मैंने मीडिया के जो आपके ज़िम्मेवार मुख्तलिफ तंजीमें हैं, उनसे भी मीटिंग की, उनका भी शुक्रिया अदा किया, क्योंकि इस सारे अमल में मीडिया का एक बहुत कलीदी किरदार है। अब कराची में जो कुछ हो रहा था वो तो आप देख रहे थे और लिख रहे थे और कह रहे थे, मगर पूरे पाकिस्तान में इसको फैलाना वो आपने बड़ी अच्छे अंदाज से किया, और मैं समझता हूं कि ये एक कौमी खिदमत है जो मीडिया ने, और ये रीच है आपकी, ये मीडिया की रीच है। मगर उसके साथ साथ आपने कराची के अंदर खौफ की फजा पैदा नहीं होने दी, बावजूद इसके कि हमले आप पे हो रहे थे। तो मेरी तमाम तंजीमों से भी ये दरख्वास्त थी, और आपके तवज्जो से तमाम मीडिया चैनल से भी दरख्वास्त है कि इस मोमेंटम को जारी रखें। हमने आज से 2 साल पहले कराची ऑपरेशन के आगाज़ का फैसला किया था। सूबाई हुकूमत से मिलके वफाकी हुकूमत ने, तमाम सिक्योरिटी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज, उसमें बेहतरी आई है, मगर अभी काम मुकम्मल नहीं हुआ। अभी तक कोई ज़ाहिरी और कोई छुप छुपा के ऐसे अनासिर हैं जो इस शहर को नॉर्मल नहीं होने देते। मगर कराची शहर के अवाम का रद्द-ए-अमल बहुत वाज़ेह अंदाज में परसों शाम सामने आया, और इसी को लेके कराची के अवाम को आगे बढ़ना चाहिए। मैं बुनियादी तौर पे आपसे सवालात करूँगा। जो आखिरी मैं चीज़ कहना चाहता हूँ कि बदकिस्मती से कराची के अवाम, पाकिस्तान के अवाम और दुनिया के अवाम ने एक पार्टी के सरबराह की ज़बान से
اس ملک کے حوالے سے ایک بدترین حضرت سرائی سنی اور دیکھی جس ملک نے اس کو عزت دی تھی. اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، مگر مسئلہ مذمت کا نہیں ہے، مسئلہ ریفلیکشن کا ہے، مسئلہ سوچ کا ہے، مسئلہ ریویو کا ہے. میں ایک چیز کے بارے میں بہت کلیئر ہوں. مجھے نہیں سمجھ آئی کہ الطاف حسین صاحب نے کو کس نے یہ مشورہ دیا. مجھے سمجھ بالکل نہیں آئی کہ انہوں نے یہ موقع، اس موقع پہ یہ بات کرنے کا فیصلہ کیوں کیا. میں یہ بھی واضح کر دوں کہ اس قسم کی تقاریر کچھ پبلک، کچھ خاموشی سے، اس کا ریکارڈ تو ہمارے پاس پچھلے کئی سالوں سے ہے. غیر ملکی پیسے کے ذریعے فنڈنگ، جسے منی لانڈرنگ بھی کہتے ہیں، اس کے ثبوت بلیک اینڈ وائٹ میں. اب یقیناً مجھ سے پوچھا جائے گا، وہ غیر ملکی فنڈنگ پاکستان کے ذریعے نہیں ہوئی، وہ ایک اور ملک سے ہوئی اور پھر تیسرے ملک میں گئی. اس کا ریکارڈ اس ملک میں بھی ہے اور میرے پاس بھی پہنچا ہے. مگر یہ سارے معاملے کسی نہ کسی وجہ سے اس وجہ سے دبے ہوئے تھے کہ جس ملک کے متعلق تھے یا مقدمہ ہو سکتا تھا، ابھی تک معاملات وہ آگے نہیں جا پا رہے تھے. پرسوں کی تقریر نے تمام پردے ایک طرف کر دیے، تمام راز افشاں ہو گئے. کسی کو شک و شبہ تھا تو وہ دور ہو گیا. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ از خود الطاف حسین صاحب نے یہ فیصلہ کیا یا ان کو مشورہ دیا گیا، یہ بہت غلط مشورہ تھا. کیونکہ جس عوام نے ان کو عزت دی، جس عوام نے غیر ملک میں بیٹھنے کے باوجود اور ان کی تمام کوتاہیوں کے باوجود انہیں اپنے سر اور آنکھوں پہ بٹھایا، وہ شاید پاکستان کا مجھے معذرت چاہتا ہوں، میں کسی پہ کوئی مقابلہ نہیں کرنا چاہتا، مگر میں یہ کہتا ہوں، میں پنجابی ہوں، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ شاید مجھ پہ شاید کوئی تنقید نہ کرے، مگر جو میں سمجھتا ہوں وہ میں کہہ رہا ہوں، شاید یہ طبقہ، شاید یہ کمیونٹی پاکستان کا محب الوطن ترین طبقہ ہے. اور میں اردو سپیکنگ لوگوں کی بات کر رہا ہوں. کسی نے شاید پاکستان کے لیے اتنی قربانیاں نہیں دی ہوں گی. اپنا گھر بار چھوڑ کے آنا، ایک اپنے لیڈر کی آواز پر، اور پھر اس ملک میں آ بیٹھنا، اور آپ دیکھیں جہاں کرکٹ میچ ہوتا ہے، ہاکی میچ ہوتا ہے، کوئی پاکستان کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو کراچی کے عوام امڑ آتے ہیں. ان کا جذبہ ان کے دلوں میں نہیں رہتا، ان کے سینوں میں نہیں رہتا، ان کی آنکھوں میں، ان کے چہروں میں، ان کی آواز میں ہوتا ہے. تو ایسی کمیونٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے جب انہوں نے پاکستان مرد آباد اور بہت کچھ کہہ گئے، میرا خیال ہے کہ میں یہ وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی اردو سپیکنگ شخص ان کا ساتھ نہیں دے گا، کیونکہ اردو سپیکنگ کے لوگوں کی تو لیگیسی ہی پاکستان ہے، ان کی تو زندگی پاکستان ہے، ان کا تو ماضی پاکستان ہے، ان کا مستقبل ہی پاکستان ہے. اور میں نے آج خاص طور پہ انتظامیہ کو بھی کہا ہے، رینجرز کو بھی کہا ہے کہ غلطی ان کی اپنی ہے، گناہ ان کے اپنے ہیں، مگر اب وہ یہ کوشش کریں گے دنیا پہ یہ باور کرانے کی کہ یہ لڑائی اسٹیٹ آف پاکستان ورسز اردو سپیکنگ کی ہے. تو ایکسٹرا سٹیپس لیں. میں نے چیف منسٹر صاحب سے بھی گزارش کی ہے، ڈی جی رینجرز سے بھی کہا ہے، آئی جی پولیس کو بھی کہا ہے، انٹیلیجنس ایجنسی بھی کہا ہے کہ کسی بھی شخص کو بلا وجہ ہراسمنٹ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ایک ایکسٹرا سٹیپ آپ لیں کہ کراچی کے شہریوں کو، ہر شہری کو، سندھ کے شہریوں کو کسی قسم کی ہراسمنٹ نہ ہو. ہاں، جس کے خلاف کوئی کیس ہے وہ بچ نہ پائے،
مگر بے گناہ کو بلا وجہ تنگ نہ کیا جائے، اور جو اس طرف سے یہ اس کو کو ریلیٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی. میں نے ایڈمنسٹریٹو لیول پہ بھی کہا ہے اور آپ سے کہتا ہوں، میڈیا کو کہتا ہوں کہ اس پہ جس طرح آپ نے گزشتہ 48 گھنٹے سے کردار ادا کیا ہے، اسی طرح آپ اپنا کردار ادا کریں تاکہ کوئی اپنی غلطیوں کا خمیازہ اردو سپیکنگ لوگوں سے جو پچھلے 20 سال سے یہ بوجھ اٹھا رہے ہیں. جو میڈیا سے میڈیا ریپرزینٹیو سے میری ملاقات ہوئی، وہ ان کا شکریہ ادا کرنا، ان سے سمپتھی اور سالیڈیرٹی کا اظہار کرنے کے ساتھ ساتھ میں نے سیکیورٹی کے حوالے سے ان سے بات کی، جو کہ بعد میں نے اور گورنر صاحب نے ہم نے اس میٹنگ میں بھی اظہار کیا کہ یوں تو ہر شخص کی سیکیورٹی اہم ہے، ہر شخص کی، مگر ٹیررزم کے حوالے سے اور کراچی کے جو خصوصی حالات ہیں اس حوالے سے میڈیا ہائی پروفائل ٹارگٹ سے، میں پینک کریٹ نہیں کرنا چاہتا، یہ حقیقت ہے. ایک تو آپ اظہار کرتے ہیں، آپ بات کرتے ہیں، آپ لکھتے ہیں، جن لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے وہ رد عمل کا اظہار کریں گے. سو ایک ڈبل ٹارگٹ ہیں آپ، ایک ٹیررزم کے حوالے سے ٹارگٹ ہیں، دوسرا جو خصوصی حالات کراچی کے، اور اس کا مظاہرہ 2 دن پہلے ہو چکا ہے. تو میں نے چیف منسٹر صاحب سے کہا ہے کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ ایکسٹرا سٹیپس لے گی، اس میں سپورٹ کرے گی آپ کو کہ ہم ایک سسٹم بنائیں، ہر شخص کا یا ہر صحافی کا یا ہر آپ کی وین کا، اس پہ تو بندے نہیں بٹھائے جا سکتے، مگر ایک مجموعی اوور آل خاص نیٹ میں نے کہا ہے کہ ہم نے اسلام آباد میں شروع کیا ہے. تو میں نے اس حوالے سے ایک بہت اچھی میٹنگ کی. تو میں نے اپنا اکرام سہگل صاحب کو انوائٹ کیا ہے اسلام آباد اگلے ہفتے. ہم ایک سیکیورٹی سسٹم، پہلے سیکیورٹی آڈٹ کرائیں گے، پھر ایک سیکیورٹی پیراڈائم وہ طے کر کے پھر ہم صوبائی حکومت سے شیئر کریں گے، اور وفاقی حکومت بھی اس میں اپنا حصہ ڈالے گی. میں اب آپ کی طرف، مگر میں 2 چیزیں ایک چیز ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں اور ایک چیز میرے ذہن سے اتر گئی. ایک دفعہ پھر میں مبارکباد دیتا ہوں کراچی کے عوام کو کہ یہ جو 22-25 سال کا ایک بہت بڑا بوجھ تھا وہ آپ نے اتار پھینکا، اور ایک ہتھیار تھا کہ کسی کی سیاسی غلطیوں کا خمیازہ کراچی شہر بھگتا تھا. تو کسی کو ذرا تھوڑی سی کھجلی بھی ہوتی تھی تو وہ کہتا کراچی کو بند کر دو. آج میں ہائی سیکیورٹی میٹنگ جو صبح پرائم منسٹر کی مادرتی میں وہاں موجود تھا، تو وہاں جو فگرز دیے گئے کراچی کے حوالے سے کہ ایک دن کراچی کو بند کرنے سے پاکستان کی اکانومی کو 5 ارب روپے کا دھکا لگتا ہے. یہ کوئی تھوڑا پیسہ نہیں ہے. سو کراچی از ناٹ جسٹ کراچی، کراچی از پاکستان. اور یہ لاکھوں اور کروڑوں کی بات نہیں ہے، اربوں کی بات ہے ایک دن کی. جو ایک غریب دہاڑی والا ہے، جو مزدور ہے، جو ٹرانسپورٹر ہے، اس کو جو ذاتی نقصان ہوتا ہے وہ اس کے علاوہ ہے. تو یہ ہم نے جو یہ فیصلہ کیا، یہ مومنٹم اب اس کو قائم رہنا چاہیے. اس سے ہمیں یہ بھی 2 منٹ کے لیے اندازہ نہیں ہونا چاہیے کہ نہیں اب تو بالکل نہیں، اب وہ پوری کوشش کریں گے کہ کسی نہ کسی طرح پھر یہ توڑ پھوڑ ہو. سیکیورٹی ایجنسیز نے انشور کرنا ہے کہ یہ مومنٹم اب اس طرف جاری رہے اور اس طرف سے کبھی یہ توڑ نہ ہو سکے. تو ثابت یہ ہوا کہ اب کوئی یرغمال اس شہر کو نہیں بنا سکے گا. اور دوسری بات جو میں بھول گیا تھا، 2 ایسپیکٹس ہیں کیسز کے. ایک تو وہ کیس اپنا قانونی ہے اور آئینی بھی ہیں جو پاکستان میں چلیں گے، مگر چونکہ تقریر کرنے والی شخصیت غیر ملک میں ہے اور غیر ملکی شہری بھی ہیں، تو اس حوالے سے پہلے دن ہی ہم نے رابطہ کر لیا. تو ہوم سیکرٹری برطانیہ کی جو نہیں ہیں، وہ برطانیہ میں نہیں ہیں، وہ ملک سے باہر ہیں، چھٹی پہ تھیں، مگر ان کے اعلیٰ حکام سے میرا رابطہ ہوا، اور اسی کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ کل ان کی طرف سے باضابطہ سٹیٹمنٹ بھی آیا جو یہاں میڈیا چینلز کو پہ حملہ کیا گیا. اس پہ برطانوی حکومت نے بڑا سخت اور واضح سٹانس لیا ہے. ہم نے باقاعدہ آج سے 2 دن پہلے برطانیہ سے کہہ دیا ہے کہ جو کچھ حقائق اور قواعد
اور قوائف آپ کے سامنے، شواہد آپ کے سامنے آئے ہیں. اس کے نتیجے میں اسکاٹ لینڈ یارڈ اور میٹروپولیٹن پولیس اپنی کارروائی کرے. کچھ شواہد توڑ پھوڑ کے بہت کچھ جو فوٹو جو آپ کی کیمراز نے ان کو فریز کر لیا، وہ ہم بھیج رہے ہیں. اور ہم باضابطہ طور پر برطانوی حکومت کو کہہ بھی رہے ہیں اور کہہ دیا ہے اور توقع بھی رکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انسائٹمنٹ ٹو وائلنس، جس میں ایک جان بھی گئی، اس واقعے میں ایک آدمی مارا گیا، 7 زخمی ہوئے، جس میں میڈیا کے لوگ بھی شامل ہیں، پولیس کے لوگ بھی اور سیکیورٹی ایجنسیز کے بھی شامل ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں برطانیہ میں پیش رفت ہوگی. کہ ہم نے دیکھا ماضی میں حکومت پاکستان کی جانب سے کوشش کی تھی ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس میں بھی اور منی لانڈرنگ کیس میں بھی، لیکن وہ کیسز منطقی انجام تک نہیں پہنچے. اور پھر یہ تیسرا کیس سامنے آیا، کیا اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائے گی حکومت پاکستان؟ حکومت پاکستان ڈاکٹر عمران فاروق کیس، اور میں اس حکومت پاکستان کی بات کر رہا ہوں، اس سے پہلوں کی میں نہ ذمہ ہوں اور نہ میں کوئی بات کر رہا ہوں. اس نے ڈاکٹر عمران فاروق کیس بھی اور منی لانڈرنگ کیس بھی والے سے مجھے نہیں پتا کہ کیا رکاوٹ ہے یا کچھ تھوڑی بہت دیر ہے، تو وہ ذمہ دوسری حکومت ہے. پاکستان کی حکومت اسی انداز سے، کیونکہ یہ پاکستان کی سالمیت کا مسئلہ ہے، پاکستان کی وحدت کا مسئلہ ہے، سو اس کیس کو یقیناً بڑی کمٹمنٹ سے آگے بڑھائے گی. اچھا چودھری صاحب، کل یہاں پر جو پریس کانفرنس ہوئی کراچی پریس کلب میں ڈاکٹر فاروق ستار کی، اس کے بعد یہ منظر سامنے آیا ہے کہ 2 MQM ہیں. ایک MQM جس کو لندن سے آپریٹ کیا جا رہا ہے اور وہ ملک دشمن بیانات بھی دے رہے ہیں، اور ابھی بھی آج بھی جو رپورٹ آئی ہیں امریکہ میں خطاب کے دوران انہوں نے اس سے بھی زیادہ سخت الفاظ، اور ایک MQM پاکستان ہے. تو کیا اس MQM کو آپ بین کریں گے؟ کیونکہ اس کا سربراہ اور اس کا جو ترجمان ہے واسع جریف، وہ آج بھی ٹی وی پہ کہہ رہا ہے کہ ہمارا قائد وہی ہے اور ہم وہی ہیں. تو کیا اس MQM کو کیا کریں گے آپ؟ گزارش ہے، جیسے آپ جانتے ہیں یہ ڈیموکریٹک سسٹم ہے، سو جو معاملہ ہوگا وہ قانونی اور آئینی تقاضوں کے مطابق ہوگا. آج میں نے وزیر اعلیٰ صاحب سے بھی یہی ریکویسٹ کی ہے کہ یہ قانونی اور آئینی معاملات میں وفاق اور فیڈرل ایک پیج پہ اور اب ہیں، تو ہم اپنے قانونی ماہرین بھی بھیج رہے ہیں. جو FIR رجسٹر ہوئی ہیں وہ ہم برطانیہ سے بھی شیئر کر رہے ہیں، مگر یہاں لیگل کیا ہوگا اور جس حوالے سے اشارہ آپ کر رہے ہیں وہ کیا ہوگا، انشاءاللہ آئندہ 2-3 دنوں میں آپ کے سامنے واضح ہو جائے گا. ایک منٹ، اور MQM 1 ہوگی، 2 ہوگی، 3 ہوگی، وہ آئندہ دنوں میں ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. سوال یہ ہے کہ آئے روز ایک شخص باہر سے بیٹھ کے پاکستان کے خلاف حرکت طرح کرتے ہیں، ایسی کیا وجہ ہے کہ اس کے خطاب کے اوپر کیوں پابندی لگائی جاتی ہے؟ کیا گورنمنٹ کی کچھ مجبوریاں ہیں کہ اس کے اوپر پابندی لگائی؟ دوسری بات، آپ نے کہا کہ 25 سالوں سے اس شہر کے اندر، ان 25 سالوں سے ایک دفعہ پہلے نور لیگ کی حکومت رہی، تو کیا ایسی مجبوریاں تھیں کہ جو اب آگے جو شروع ہوئے اس سے پہلے نہیں کر سکتے؟ دیکھیں، ان کی جو تقاریر ہیں وہ تو پچھلے 10 سالوں سے شروع ہوئی نا. یہ جو ٹیلی فونک خطاب تھا، باقی تو رابطہ کمیٹی نے کوئی فیصلہ کر دیا، یا ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ PMLN کی حکومت ہوئی. سو وداؤٹ گوئنگ ان ٹو دیٹ، ایشو یہ ہے کہ وہ ایک غیر ملک میں ہیں، وہاں کے شہری بھی ہیں. ہماری حکومت پہلی حکومت ہے جس نے باضابطہ طور پر قانونی ریفرنسز بھیجے اور ان سے لیگل کوآپریشن کیا، اور ہم اس کو انشاءاللہ جاری و ساری رکھیں گے. چودھری صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ جو کراچی میں ٹارگیٹ آپریشن شروع کیا گیا تھا، ماشاءاللہ کافی حد تک کامیابی حاصل ہوئی ہے. گورنر صاحب، وزیر اعلیٰ یا دوسرے ایجنسی، رینجرز، پولیس اس کے لیے کام کر رہی ہے. اس وقت آپ کے پاس ایک محکمہ ہے نارا، اس کا ابھی تک کوئی ایسا فال، اس کا کوئی ایسا رزلٹ نہیں آیا. 15 لاکھ اس وقت کراچی کے اندر غیر ملکی ہیں جو بدامنی میں بھی ملوث ہے، اس کی کوئی رجسٹریشن نہیں. میری گزارش ہے کہ نارا ایک فیلڈ محکمہ تھا، اس کا فیصلہ میں نے کیا کہ اس کے پاس نہ سسٹم ہے، نہ انکلینیشن ہے، نہ کمٹمنٹ ہے، اور میں بالکل آپ سے اتفاق کرتا ہوں کہ اٹ پریزنٹس اے سوری پکچر. تو ہم نے سوچا ہے کہ نادرا کے پاس کیپیسٹی ہے، ہاں جو پچھلے سال سے کمی رہ گئی اس کو تھوڑا سا وقت مجھے دیں، انشاءاللہ تعالی ہم اس کو امپروو کریں گے. نہیں سندھ نہیں، اب وہ نادرا اس کو ہینڈل کرے گی. نارا کے جی آ رہا ہوں، جی سب کے پاس ہوں.
आपका रिटायरमेंट का वक्त भी बस करीब हुआ चाहता है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक 2 माह पहले ऐलान होता है, तो अभी तक ऐसी क्या खिचड़ी है जो इस्लामाबाद में पक रही है 25 और नए आर्मी स्टाफ? कोई खिचड़ी नहीं पक रही जी। अब किसी के बयानात पे तो कोई कदर नहीं है, किसी की ख्वाहिशात। आर्मी चीफ एक प्रोफेशनल पोजीशन है, उसका पॉलिटिक्स से कोई तल्लुक नहीं है। तो जिस तरह साबका अंदाज में जब एक आर्मी चीफ अपने टेन्योर के आखिर हद में पहुंचते हैं तो एक फैसला आइन के मुताबिक होता है, तो वो भी होगा। और मेरा ख्याल है कि ये खिचड़ी वो पका रहे हैं जो बिलाजवाज इस इशू को पोलिटिसाइज कर रहे हैं। आपने सब खदशा जाहिर किया कि जो कुछ हुआ 48 घंटे पहले कराची में और जिस तरह कानून नाफिज करने वाले इदारे उसमें कामयाब रहे, उसको रोकने में मीडिया ने आपका साथ दिया, आपने खदशा जाहिर किया कि बहुत बड़ा रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है। उसके लिए आज जो मीटिंग हुई है उसमें क्या लाहे-अमल तैयार किया गया है उसको रोकने के लिए? नहीं, मैं मालूम चाहता हूँ अगर ये मिसकंस्ट्रू हुआ। नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि रद्द-ए-अमल आ सकता है। मैंने ये कहा कि हमें किसी भी किसी बड़े के नहीं, किसी भी रद्द-ए-अमल के लिए तैयार होना चाहिए, क्योंकि वो कोशिश करेंगे। उसके लिए एक प्लान हुआ, मगर जो उसका बॉटम लाइन आज हुआ है वो ये था कि वी शुड ऑल बी ऑन द सेम पिच। सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत, सिक्योरिटी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज। और मैंने ये भी कहा है, गवर्नर साहब वहां मौजूद थे, कि बतौर सियासी बयानबाजी होती है, मगर गवर्नेंस के लिहाज से, एडमिनिस्ट्रेशन के लिहाज से हमारे पे ऑब्लिगेशन है कि हम मिलकर काम करें। आपका सिंध में मैंडेट है, हमारा फेडरल गवर्नमेंट में मैंडेट है, हम मिल के काम करेंगे। हाँ, इश्यूज भी आएंगे, मगर वो विद इन द 4 वॉल्स ऑफ अ रूम हम डिस्कस करें और उन्हें एड्रेस करें। हम इन चीज़ों को अखबारात की जीनत न बनाएं। तो यूनिटी और उसके बाद जो स्ट्रेटजी है, मैंने शायद ये भी आपको बता दूं कि अगले हफ्ते आइंदा चंद दिनों में, अगले हफ्ता भी हो सकता है, उससे अगले हफ्ते प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये फैसला किया है कि तमाम सूबों के वज़रा आला को भी इस्लामाबाद में बुलाया जाएगा। तो वो स्ट्रेटजी जो पिछले कई दिनों से हम इस्लामाबाद में अंडर द प्राइम मिनिस्टर एक स्ट्रेटजी तरतीब दे रहे हैं, अंडर द नेशनल एक्शन प्लान और कुछ उसके अलावा भी, वो इंशाल्लाह चीफ मिनिस्टर से मिलकर उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। क्या एमक्यूएम के कायद के सवाल जो खिताबात है इसी तरह जारी रहेंगे या उस पर कोई पाबंदी लगाई जाएगी? 3 साल हो गए इसी तरह के होते हैं, फिर माफीनामा। मैं माजूद चाहता हूँ, आपने ये सवाल किया था, उस पर पाबंदी है, उस पर पाबंदी है, तभी तो इनकी तशहीर नहीं होती। इनके अब सोशल मीडिया के वो कैपेसिटी स्टेट की, अगर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की कैपेसिटी नहीं है, मेरी गुजारिश सुने। 2 चीजें, ये पाबंदी हुकूमत ने नहीं लगाई, अदालत ने, आला अदालतों ने लगाई है। अब कोई इसको वायलेशन करता है तो एक ऑप्शन है, टेक देम टू कोर्ट। हाँ, अगर, क्योंकि मैं कम टाइम मिलता है, वैसे तो मीडिया, वैसे भी इंसान चाहता है कि मीडिया के सामने बैठा रहे, मगर मुझे नहीं पता कि वो वायलेशन किस हवाले से हुई है। अगर किसी ने कौम को सिर्फ ये बावर कराने की कोशिश की है कि इन्होंने इस किस्म के बदतरीन अल्फाज कहे हैं, तो शायद उसका मकसद अच्छा ही होगा कि लोगों पर ये बात अफशा हो, मगर मुझे नहीं पता। मैं इसकी तहकीक जरूर करूंगा और आपको यकीन दिलाता हूं कि ये मसला पैमरा तक भी और अदालत तक, मुझे नहीं पता कि मैं आपको सॉरी सर, कराची में टारगेटेड ऑपरेशन 2 साल से चल रहा है और सैकड़ों लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं, लेकिन अब तक उनको अंजाम तक पहुंचाने के लिए क्या हिकमत अमली कोई नहीं आपने बनाई है? एक तो मेरा ये सवाल। दूसरा ये है कि पहले जो सैयद कामिल अली शाह वज़ीर आला थे, उनका भी ये कहना था और बहरहाल एक आध मरतबा मुराद अली शाह साहब भी कह रहे हैं कि वफाक जो है वो जो उसका हिस्सा बनता है अमन अमान के हवाले से, टारगेटेड ऑपरेशन के हवाले से, उसमें कोई माली मदद नहीं कर रहा है। तो इससे क्या कहें? हम 7 अरब रुपया देते हैं रेंजर्स को, सिर्फ रेंजर्स को, मगर इस बहस में जाए बगैर आज बड़ी अच्छी मीटिंग हुई और हमने फैसला किया कि मिलकर ये सारे, ठीक है, स्टेटमेंट, कोई एतराज उनको भी होगा, कोई हमें भी एतराज हो सकता है, मगर इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू है उस पर आपने पिन पॉइंट किया और आज मीटिंग में भी फैसला हुआ और हम सूबों से भी करेंगे। जो हमने लीगल इख्तियारात दिए थे कि सिक्योरिटी एजेंसीज का काम है पकड़ना, उन्हें मंतकी अंजाम तक पहुंचाना, पहले तफ्तीश फिर प्रोसिक्यूशन, उसमें बहुत सारी कमजोरियां हैं।
जो 2 कवानीन टेटरई और पोपा, वो 2 साल की सनसेट क्लॉज थी, खत्म हो गए। सो एक बहुत बड़ी रुकावट है हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज के पास प्रोसिक्यूट करने की। तो वही चीफ मिनिस्टर को बुला के हम उसको री इंस्टीट्यूट करना चाहते हैं। अच्छा, बताइए कि 90 को सील कर दिया गया है, उसके साथ जो दीगर इमारतें थी, रेंजर्स ने चूंकि अपनी निगरानी में ऑपरेशन भी किया वहां पर और सारा ये अमल हुआ, तो उसके लिए कोई फेडरल गवर्नमेंट ने कोई फैसला किया है? क्योंकि वो तो मिल्कियत है। आज यही फैसला किया कि ये सीलिंग ऑफ ऑफिसेज या जो भी जगह हैं उसके बारे में प्रोविंशियल गवर्नमेंट एक क्लियर पॉलिसी लेके आए, और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट क्लियर पॉलिसी आइंदा 1-2 दिन में लेके आएगी, फेडरल गवर्नमेंट उसे सपोर्ट करेगी और फेडरल एजेंसीज भी उसको सपोर्ट करेंगी। आज मेयर का इंतखाब था, एक ऐसे शख्स मेयर बने हैं जिन्होंने आपके बारे में, पंजाब के बारे में और आपकी पार्टी के बारे में जो जबान इस्तेमाल की थी वो सबके जहनों में है। एक सवाल तो ये है कि क्या कंफ्यूजन नहीं है, एक तरफ आप उसके साथ ऑपरेशन करते हैं वो मेयर भी बनते हैं। मेरा दूसरा आपसे सवाल ये है कि डबल स्टैंडर्ड नजर आता है, आप मुझे ले लीजिएगा। एक तरफ असद खरज जो है रेंजर्स को और वफाकीदारों को उनके लोग मारते भी हैं, पूछते भी हैं, खाने में बंद भी कर दिया जाता है, असद खरज जमानत में रिहा हो जाता है, और एमजीएम की तरफ से कैरियर प्रोटेक्शन या सकता कि उन्हें दीवार से लगाया जा रहा है ऑपरेशन करके। देखें, हर एक अपना मौकफ हो सकता है। ये ऑपरेशन किस तरह चल रहे हैं, हुकूमतें किस तरह चल रही हैं, ये शायद आपके मेयार पर या बहुत सारे जो आइडियलिस्ट हैं, या मैं समझता हूँ आइडियलिस्ट भी नहीं, जो बिल्कुल ऑनेस्टली ये समझते हैं कि गलतियां, खामियां हैं, कोताहियां हैं, उस मेयार पे ना चल रही हों। मगर आप कहेंगे कि ग्लास हाफ एम्प्टी है, मैं कहूँगा कि ग्लास हाफ फुल है। और इन तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद नंबर 1 डेमोक्रेटिक सिस्टम चल रहा है, कराची ऑपरेशन हुआ है, और कराची ऑपरेशन 2 गवर्नमेंट्स की अगर अग्रीमेंट नहीं तो मिलजुल के हुआ है, और जो पॉलिटिकली एक दूसरे की मुखालिफ थी वो उधर गवर्नमेंट में हैं, इधर गवर्नमेंट में हैं। जो फिगर्स हैं, बहुत सारी इंप्रूवमेंट आई है, बहुत सारी और अभी इंप्रूवमेंट आने की गुंजाइश है। तो मैं सिर्फ ये कहूंगा कि इट इज एन ऑन गोइंग प्रोसेस, वी नीड टू कीप वर्किंग वेदर इन कराची और द रेस्ट ऑफ पाकिस्तान, और नैप नेशनल एक्शन प्लान का बुनियादी ये मकसद है, एंड विल कंटिन्यू डूइंग दैट। देखिए ना, इसमें तो जिम्मेवारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट की है, वो फैसला कर सकती है कि हमने दोनों जगह कराची में और या सिंध में और पॉलिसी रखनी है, तो वो इसमें खुद मुख्तार है। सो आई थिंक यू शुड एड्रेस दिस क्वेश्चन टू द प्रोविंशियल गवर्नमेंट। दूसरी तरफ अगर एमकेएम पर पाबंदी नहीं तो एमकेएम का मरकज किस बुनियाद पर फिक्स किया गया, जबकि आप कह रहे हैं कि वो यहाँ पर मौजूद ही नहीं है, तो अब जब उस पर पाबंदी भी नहीं है तो फिर ये। देखिए, मेरी गुजारिश है कि बहुत सारे लीगल इश्यूज हैं, बहुत सारे पॉलिटिकल इश्यूज हैं, मैं यहाँ खड़ा होकर हर एक का जवाब नहीं दे सकता। उसकी वजह यह है कि इट्स अ कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन, देयर इज नो ब्लैक एंड व्हाइट। सो चंद दिन इंतजार कर लें, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि बेहतरी होगी। बहुत शुक्रिया।